مانسہرا کا بلند ترین جھنڈا جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے، جس کی اپنی ہائٹ وہ کافی بلند ہے۔ سیکیورٹی بھی یہاں پر موجود ہے، ابھی احکام بالا سے کچھ مہمان جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور وہ یہاں آ کر جو ہے ابھی جھنڈے کی یہ سیرمنی میں باقاعدہ طریقے سے اس کو جھنڈا لگا کے موٹر آن کریں گے۔ یہ ہمارے پاس یہ جگہ نعمانی ہل ہے، نعمانی ہل پر بلند ترین مقام اور بلند ترین جھنڈا، اور یہ ہاں یہ جو ہے یہاں سے منسہرا کے خوبصورت وادی کا دلکش نظارہ۔ ہوا بہت ٹھنڈی اس وقت چل رہی ہے، آج رات کو بارش ہوئی، لوگ انتظار میں ہیں ابھی، بچے بھی بہت شوق سے، اور یہ جھنڈا کافی بڑا جھنڈا ہے۔ اس وقت جو ہے مانسہرا میں سب سے بلند ترین مقام پر جو ہے وہ مانسہرا کا بلند ترین جھنڈا جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے، جس کی اپنی ہائٹ وہ کافی بلند ہے۔ سیکیورٹی بھی یہاں پر موجود ہے، ابھی احکام بالا سے کچھ مہمان جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور وہ یہاں آ کر جو ہے ابھی جھنڈے کی یہ سیرمنی میں باقاعدہ طریقے سے اس کو جھنڈا لگا کے موٹر آن کریں گے۔ یہ ہمارے پاس یہ جگہ نعمانی ہل ہے، نعمانی ہل پر بلند ترین مقام اور بلند ترین جھنڈا، اور یہ ہاں یہ جو ہے یہاں سے مانسہرا کے خوبصورت وادی کا دلکش نظارہ۔ ہوا بہت ٹھنڈی اس وقت چل رہی ہے، آج رات کو بارش ہوئی، لوگ انتظار میں ہیں ابھی، بچے بھی بہت شوق سے، اور یہ جھنڈا کافی بڑا جھنڈا ہے۔ چاند چمکا۔